اللہ جانتا ہے محمد کا مرتبہ، اللہ جانتا ہے محمد کا مرتبہ۔ سامعین حضرات، جی سیریز کی جانب سے یہ پروگرام آپ کی خدمت میں پیش کیا جا رہا ہے، سماعت فرمائیے۔ اللہ تو بس ایک کو ملنا تھا مل گیا، اللہ تو بس ایک کو ملنا تھا مل گیا، اللہ تو بس ایک کو ملنا تھا مل گیا، اب جس کو ملے گے تو محمد ہی ملے گے، اللہ جانتا ہے محمد کا مرتبہ، جو ہمارے مفتی قاری اسماعیل صاحب مفتاحی اور دوسرے جو مہمان خصوصی حافظ کے آنے کے لیے اللہ تعالیٰ ان کی تندرستی عطا فرمائے، ان کی دین اور دنیا آخرت کے اللہ تعالیٰ بھلائی عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کی وقتوں کو، قیمتی وقتوں کو نکال پر اپنے جلسے کے اندر آئے، اللہ تعالیٰ ان کی جان میں، مال میں، عزت میں خوب برکت عطا فرمائے۔ الحمدللہ جو ننھے مننے نے ماشاءاللہ ہمارے اساتذہ کرام نے تیار کیا ہے، اللہ تعالیٰ ان کو دنیا اور آخرت کی بھلائی عطا فرمائے، ان کی محنت کو قبول فرمائے۔ اور ایک آج کے دن میں بہت خوشی ہے اس لیے کہ تین حفظ قرآن کے مجلس ہو رہی ہے اور اب ہمارے مدرسے کے بچے کا پروگرام شروع ہو رہا ہے۔ ایک قرات پڑھیں گے شاہ نواز عبدالقادر بہاری، وہ آئے اپنے شیرین زبان سے شروعات کریں انشاءاللہ۔ ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك
ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا صدق الله العظيم. माशाल्लाह माशाल्लाह। इस करात पढ़ने वाले को जिन जिन बच्चों ने जो प्रोग्राम लिया है मेरी तरफ से 100 रुपये इनाम दिया जाएगा। जब बारिश के मौसम के अंदर जब बारिश टपकता है नहीं तो अपनी खेती पकती है भाई। जब बारिश गिरती है वही नज़िलुल गईस कहाँ बरसती है वो तो अल्लाह को पता है। आज यहाँ है, कल भरूच में है, कल सूरत में है, कल यहाँ पे रुपये में। तो बच्चों का हौसला अफजाई के लिए मेरी तरफ से हर बच्चों को प्रोग्राम लेने वाले बच्चों को 100 इनाम दिया जाएगा। कायमी दायमी रखे और अमल के ऊपर जिस बात के ऊपर हमारे सादा हूँ अब्दुल रशीद मुजीबुर रहमान अबू बकर सुफियान बिहारी। मैंने कुरान से पूछा आका का या अय्युहा रसूल। मैंने कुरान से पूछा आका की कमली बता। कुरान ने कहा या अय्युहल मुज़म्मिल। मैंने कुरान से पूछा आका का चादर बता। कुरान ने कहा या अय्युहल मुद्दस्सिर। मैंने कुरान से पूछा आका का खत्म नबूवत बता। कुरान ने कहा मा काना मुहम्मदुन अबा अहदिन मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलल्लाहि व खातमन नबिय्यीन। मैंने कुरान से पूछा आका का परवाज बता। कुरान ने कहा ओ बक़ौतैनि औ अदना। मैंने कुरान से पूछा आका की मिहराज बता। कुरान ने कहा सुब्हानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक़सा। मैंने कुरान से पूछा आका का जमाना बता। कुरान ने कहा वल अस्र। मैंने कुरान से पूछा आका का बातें बता। कुरान ने कहा वमा यंतिक़ु अनिल हवा। मैंने कुरान से पूछा आका का यार बता। कुरान ने कहा उलाइका अला हुदम मिन रब्बिहिम व उलाइका हुमुल मुफ्लिहून। मैंने कुरान से पूछा आका का दुरूद बता। कुरान ने कहा इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी। मैंने कुरान से पूछा आका का सीना अतहर बता। कुरान ने कहा अलम नशरह लक सदरक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। व अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह ताला उनकी माल में, जान में, इज्जत में खूब बरकत फरमाए। मौलाना अरशद साहब अफ्रीका वाले की तरफ से प्रोग्राम में हिस्से वाले बच्चों को 1000 रुपये इनाम में दिए जाते हैं। अल्लाह ताला उनकी सफ़र को कामयाबी अता फरमाए, उनकी दिन दुनिया में खूब तरक्की अता फरमाए इंशाअल्लाह। अब अजान के बारे में एक नाज साहिब पढ़ने के लिए आए। पढ़ ले नमाज मुस्लिम अब वक्त जा रहा है। अजान हो रही है, मुअज्जिन बुला रहा है। पढ़ ले नमाज मुस्लिम अब वक्त जा रहा है। जाएगा जब यहाँ से पहला सवाल होगा, मस्जिद से तू हमेशा क्यों दूर भागा।
تھا جائے گا جب یہاں سے پہلا سوال ہوگا مسجد سے تو ہمیشہ کیوں دور بھاگتا تھا شیطان تجھ کو اپنا شیدا بنا رہا ہے شیطان سے دور ہو جا قرآن بتا رہا ہے اذان ہو رہی ہے معلوم کیا ہے تجھ کو پائی نماز کیسی معراج میں خدا نے حبیب خدا کو بخشی معلوم کیا ہے تجھ کو پائی نماز کیسی معراج میں خدا نے حبیب خدا کو بخشی افسوس چھوڑ کر یہ خوشی دنیا کی عیشتوں میں حق کو بلا رہا ہے اذان ہو رہی ہے دیدار کرنا ہے گر مصلی بچھا زمیں پر پھر دل کی آنکھ سے دیکھ ہوتا ہے کیا میسر مصلی بچھا زمیں پر پھر دل کی آنکھ سے دیکھ ہوتا ہے کیا میسر کہتے ہیں والے ہوتا ہے کیا وہ منظر بندے کو بندگی میں جلوہ دکھا رہا ہے اذان ہو رہی ہے محشر کے روز ایسا چمکے گا تیرا چہرہ چمکا ہے آسماں پر یوں چاند چودھویں کا محشر کے روز ایسا چمکے گا تیرا چہرہ چمکا ہے آسماں پر یوں چاند چودھویں کا یہ ہے وضو کا درجہ قرآن بتا رہا ہے جنت کی راہ تجھ کو قرآن دکھا رہا ہے اذان ہو رہی کہ دے
लगिया काजी कोसट वाले की तरफ से 500 रुपये, मतीन भाई माशाल्लाह हदिया आ चुका है। और चलता रहे, बारिश बहुत बड़ी गिरनी चाहिए। जैसे बारिश गिरती है तो अपने कपास, खेती, गेहूँ वगैरह हमारे पकता रहते हैं माशाल्लाह। उसके अंदर हम कैसे इंतजार करते हैं हमारी खेती का अनाज उनको खूब बरकत से नवाजा। हनीफा बहन यूनुस पदर की तरफ से हिफ्ज़ होने वाले बच्चों को इनाम दिए जाते हैं। माल में, इज्जत में खूब बरकत अता फरमाए माशाअल्लाह। अब मैं दावत देता हूँ जी अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुहतरम सदर जलसा, काबिल एहतराम उलमाए किराम और मेरे प्यारे मेहमानों, आज मैं आपके सामने कुछ हदीसें और कुछ अच्छे वाक़ियात बयान करूंगा। नंबर 1, इंसान बोलना तो 3 साल में पूरी जिंदगी निकल जाती है। नंबर 2, अपनी रोजी कमाने के 5 कारण है। नंबर 1, नमाज कज़ा करना। नंबर 2, कब्रिस्तान में हंसना। नंबर 3, सजदा तिलावत ना करना। नंबर 4, अंधेरे में खाना खाना। नंबर 5, मगरिब और ईशा के बीच में सो जाना। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नंबर 6, कोई ज्यादा करता है तो कोई कम करता है, कोई गुनाह करता है तो कोई भागा करता है, लेकिन एक अल्लाह ही ऐसा है जो सब कुछ बराबर करता है। नंबर 7, हजरत लुकमान अलैहिस्सलाम की अपने बेटे को नसीहत, नमाज के वक्त अपने दिल को काबू में रखो, दस्तरखान पर अपने हाथों को काबू में रखो, किसी के घर में अपने आंखों को काबू में रखो, किसी महफिल में बैठे तो अपनी जुबान को काबू में रखो, अल्लाह और मौत को हमेशा याद रखो, अपनी नेकियां और दूसरों की बुराइयां को भुला दो। नंबर 8, बेशक नमाज ही बेहतरीन साथी है, दुनिया से कब्र तक, कब्र से हश्र तक, हश्र से जन्नत तक। नंबर 9, अल्लाह के कहने से हराम नहीं छोड़ते और डॉक्टर के कहने से हलाल भी छोड़ देते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अब मैं दावत 2 तालिब इल्म को दावत देता हूँ, वो आए अपने दीन और दुनिया। उसके बाद मैं 2 तालिब इल्म को दावत देता हूँ, वो आए अपने कुत्ते के बारे में फजीलत सुनाएंगे कि कुत्ता इंसान से भी बढ़कर वफादार होता है। इंसान पाक होता है मगर उसकी मुंह की जो लाल होते हैं वो नापाक होते हैं, मगर इंसान कभी झूठ बोलता है। इनकी सिफत है, कुत्ता थोड़ी चीज पर किनात कर लेता है, ये किसकी सिफत है? साबिरीन की सिफत है। कुत्ते का कोई घर नहीं होता, ये किसकी सिफत है? मुतवक्किलीन की सिफत है। कुत्ता रातों को बहुत कम सोता है, ये किसकी सिफत है? मुहिब्बीन की सिफत है। कुत्ता अपने मालिक का वफादार होता है, ये किसकी सिफत है? जाहिदीन की सिफत है। कुत्ता अदना जगह में रहने के लिए राजी हो जाता है, ये किसकी सिफत है? सिद्दीकीन की सिफत है। कुत्ते की जगह पर कोई और कब्जा कर लेता है, वो दूसरी जगह चले जाता है, दिल में कीना नहीं रखता, ये किसकी सिफत है? खाशिईन की सिफत है। कुत्ते को मारकर भगाया जाए फिर बुलाया जाए तो वो फौरन आ जाता है, दिल में कीना नहीं रखता, ये किसकी सिफत है? मसाकीन की सिफत है। कुत्ते के सामने खाना रख दिया जाए, वो कभी झपट नहीं मारता जब तक उसको दिया ना जाए, वो कभी खाता नहीं, ये किसकी सिफत है? मसाकीन की सिफत है। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। माशाल्लाह माशाल्लाह। तालिब इल्मों को दावत देता हूँ,
وہ ہے اپنی سینی زبان سے حلال کیا چیز ہے، حرام کیا چیز ہے۔ حلال پیسے اللہ تعالیٰ روزی تو اپنے کو دے دیں گے، مگر حلال کمانی کہ حرام کمانی۔ 50,000 روپے مل گئے، میں تو 1.5 لاکھ کا مالک بن گیا۔ اب کھاؤ پیو اور مزہ کرو، تیرے کو ادھار چاہیے تو لے جانا۔ ضرور لے جاؤں گا، موگواری سے تھک گیا ہوں، تھوڑے سے پگار میں گھر والوں کا تو پورا ہو تو نہیں، اور بچے ٹی وی لینے کی ضد کرتے ہیں اور گھر والے صوفہ سیٹ، فریج اور واشنگ مشین لانے کی سوار سے شام تک تسبیح پڑھتے ہیں۔ مجھے سمجھ نہیں پڑتی میں کیا کروں، مجھے اس میں سے 10,000 روپیہ قرض دینا ہے، 1-2 برس میں ادا کر لوں گا۔ ارے بیچارہ اس کا کوئی واندہ نہیں، لیکن ایک بات کان کے پردے کھول کے سن لینا، 1 برس کا 250 روپے بیاج لوں گا۔ ارے سلیم بھائی، بیاج لینا تو حرام ہے، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ناراض کرنے والا ہے، اس پر بہت گناہ ہوتا ہے۔ بیاج خور سے اللہ تعالیٰ نے لڑائی کا اعلان فرمایا ہے۔ حدیث شریف میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ بیاج سے 70 گناہ ہوتے ہیں، اس میں سے سب سے چھوٹا گناہ ایسا ہے جیسے کوئی اپنی ماں سے زنا کرے۔ قیامت کے دن بیاج کھانے والا پاگل کی طرح اٹھے گا۔ اس کے علاوہ بھی بہت سخت وعید آئی ہے۔ ارے مبارک بھائی، آج دنیا بیاج، لاٹری اور لون سبسڈی وغیرہ سے کتنی ترقی کر رہی ہے، اور یہ مولوی ملا لوگ بیاج کو حرام کر کے ہم کو 500 سال پیچھے لے جانا چاہتے ہیں۔ آج مسلمان سائنس، ٹیکنالوجی، اکنامک اور آرتھک حالت میں غیر قوموں سے بہت پیچھے ہے، اس لیے مار کھا رہے ہیں۔ جب تک سرکاری بیاج و کارڈ والی اسکیم اور پلان سے فائدہ نہیں اٹھائیں گے، غیروں کے محتاج رہیں گے۔ ارے سلیم بھائی، ذرا سوچ کر تو بولو۔ ارے سلیم بھائی، ذرا سوچ کر تو بولو۔ بیاج جیسے حرام چیز کو اب محتاجی دور کرنے والے سمجھتے ہو۔ قرآن شریف میں ہے کہ یعنی اللہ تعالیٰ بیاج کو مٹاتا ہے اور صدقہ کو بڑھاتے ہیں۔ یاد رکھے، جس چیز کو ہمارا پیدا کرنے والا اللہ تعالیٰ نے حرام مٹنے والی اور بے برکتی چیز فرمائی، وہ کبھی بھی ہماری ترقی کا ذریعہ نہیں بن سکتی۔ اللہ تعالیٰ کا بنایا ہوا قانون کسی انسان کا بنایا ہوا نہیں ہے، بلکہ وہ تو دلوں کے راز اور بھیج جانے والی ذات کا قانون ہے۔ اس کو معلوم ہے کہ 15ویں صدی میں لوگ بیاج کو حلال کرنے کی کوشش کریں گے اور اس کو ترقی کا ذریعہ سمجھیں گے۔ میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ آج سے 800-900 سال پہلے مسلمان وگیان، ٹیکنالوجی، اکنامک وغیرہ سب چیزوں میں غیروں سے آگے تھے۔ اگر بیاج، لون، جوا، رشوت وغیرہ کی ترقی کا ذریعہ ہوتا تو اور مسلمان بیاج خور یہودیوں اور ویپار میں پیچھے ہوتے۔ مبارک بھائی، بھائی، اسلامی احکام سخت نہیں ہے، بلکہ یورپ، امریکہ اور غیر مسلم حکومتوں کی اور کمپنیوں کے حرام اور ناجائز سودے ہم مسلمانوں نے حرام و حلال کی پرواہ کیے بغیر اپنا لیے، ورنہ جس زمانے میں سامانیہ مسلمان حرام و حلال کا احساس تھا، غیر مسلم بھی معاملات میں ان کا خیال کرنے پر مجبور تھے۔ بھائی، اصل ہمت اور اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کرنے کی ہے۔ یہ سب ہماری بے فکری کا نتیجہ ہے اور شیطانی دھوکہ ہے۔ جو آدمی حلال کمائی کھانے کی اور حرام سے بچنے کی نیت کرتا ہے اور ارادہ کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو حلال مال ہی دیتا ہے۔ یہ ہمارے بزرگوں کا انوبھو ہی نہیں، قرآن شریف میں ہے۔ یعنی جو آدمی اللہ سے ڈرے گا، حلال و حرام کا خیال کرے، اللہ تعالیٰ اس کے لیے ایسی مصیبت سے نکلنے کا راستہ کھول دے گے جس کا اس کو وہم گمان بھی نہیں ہوگا۔ جو آدمی اللہ تعالیٰ کے اوپر بھروسہ کرے گا، اللہ تعالیٰ اس کو کافی ہوگا۔ دین تو نماز، روزہ، عبادت وغیرہ کا نام ہے۔ بیپار، معاملات، کھیتی وغیرہ چیزوں سے مذہب اور دھرم کا کیا سمبند ہے؟ وہ ہمارے مولانا صاحب آپ کا
जवाब देंगे। वालेकुम अस्सलाम। सलीम, हमने तुम्हारी सारी बातें सुनी हैं, तो सुनो, इस्लाम दूसरे धर्म की तरह नहीं है, बल्कि उसमें अपने मानने वालों की पैदा होने से लेकर मौत तक की तमाम ज़रूरियात की रहबरी और मार्गदर्शन दिया है। फरमाया कि सारी बातें इस्लाम के ऊपर ही होती है। इन व्यापार, तिमरत और हलाल कमाई की फजीलत इसमें ताकीद फरमाई है। इन सब चीज़ों को इबादत की शक्ल दी है। चुनांचे सच्चा और अमानतदार ताजिर व्यापारी क़यामत के दिन नबियों, सिद्दीकों और शहीदों के साथ होगा। अल्लाह के नबी हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम खुद अपने हाथों की कमाई से फरमाया कि हराम खाकर बनने वाला गोश्त जन्नत में नहीं जाएगा, ऐसा गोश्त जहन्नम के लायक है। दूसरी हदीस शरीफ का मफ़हूम है कि हराम खुराक, कपड़े, पानी, इन सब चीज़ों की वजह से दुआ भी कबूल नहीं होती। मौलाना साहब, आपका बहुत शुक्रिया और एहसान है, आपने हलाल कमाई की तरफ तवज्जो दिलाई और हराम से बचाया। इसके साथ ये भी बताओ कि हमारे व्यापार की कौन सी चीज़ हलाल है ताकि मैं उससे बचूं और अपने आखिरत बनाऊं। सलीम भाई, आजकल हमारे व्यापार में बहुत सी चीज़ें हराम और नाजायज़ की होती है। थोड़ी कुछ बड़ी बड़ी बातें बतलाता हूँ जो संग्रहखोरी के मुतालिक बड़ी सख्त वाइद है। फरमाया कि संग्रहखोर गुनहगार है और ऐसे आदमी को अल्लाह ताला मुफलिस बनाएंगे और कोढ़ की बीमारी में मुब्तला करेंगे। ऐसे आदमी का दिल सख्त हो जाता है। इसी तरह रोजाना वपराश की हर वो चीज़ जो लोगों को खास ज़रूरत होती है, जैसे कपड़े, तेल, खान, कांडा, बटाका, अनाज, इन सब चीज़ों को इस नियत दूसरे के मकान या खेतर पर कब्जा कर लेते हैं और कहते हैं कि ये सरकारी कायदा है। तो याद रखो, सरकारी कायदा है तो क्या इस्लामी कायदा नहीं है? लिहाजा गलतियों और बारूद के लिए वह मकान पर कब्जा करना भी जायज़ नहीं है। इसी तरह ले ली तो क़यामत के दिन सातों ज़मीन और ऑपरेटिव सोसाइटियों में भागीदार बनना, ये सब नाजायज़ और हराम है। इसी तरह जुगारी और रमत गमत, ब्याजखोर, रिश्वतखोर और काला बाजार करने वाला, ऐब और नुकसान वाली चीज़ को छुपाकर बेचने वाला और मुश्किलें ज़्यादा होती है, इससे नफ्स हराम रोज़ी पर उभारता है। ऐसी हालत में क्या करूं? सलीम भाई, हर इंसान को अल्लाह ताला उसकी सारी मुसीबतें दूर कर देता है। अरे सलीम भाई, आपको मालूम नहीं, आज हमारे मदरसा तालीमुल इस्लाम का वार्षिक जलसा है, जिसमें हजरत मौलाना कारी इलियास पीरामणि का बयान है। आप भी हमारे साथ चलो। जरूर जरूर चलूंगा, क्यों नहीं, हम सब साथ चलते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। माशाल्लाह माशाल्लाह, अल्लाह ताला बच्चों को स्टेज के ऊपर आ गए, माशाल्लाह, उसका आना अल्लाह ताला कबूल फरमाए। अपने वक्तों को कीमती बिगाड़ कर, अपने वक्तों को छोड़कर, सब काम छोड़कर अपने जलसे के अंदर उनकी मोहब्बत को कबूल फरमाए, उनके प्रेम भावना को कबूल फरमाए, उनको मदरसे के पीछे जैसी मोहब्बत रखते हैं ऐसे आगे की जिंदगी के अंदर खूब मोहब्बत वाली अता फरमाए। प्रोग्राम में पूरे जो और इसीलिए जो हाफिज कुरान वाले बच्चों को साजिद भाई की तरफ से हदिया है, और जैद को अब्दुल, उनके फुफ्फड़ है जैद का, उनके दादा अब्दुल्ला अहमद काकूजी रहने वालों की तरफ से लिफाफा मिला है, और शाहिब हाफिज होने वाले बच्चे को एक लिफाफा मिला अब्दुल्ला अहमद काकूजी की तरफ से। शामी जो हाफिज होने वाले बच्चे को अल्लाह ताला उनकी जान में, काज में, उम्र में, जान में खूब बरकत फरमाए इंशाअल्लाह। हाफिज होने वाले बच्चे, तीन बच्चे आ जाए स्टेज के ऊपर। हाफिज जैद साजिद रानेरी, हाफिज शामी, ऐसा घूम जाओ। जैद आवाज, जैद आवाज, जैद। हाफिज जैद साजिद, हाफिज जैद साजिद रानेरी, हाफिज शामी सरफराज शेख रानेरी।
ہمارے عباس بھائی امریکہ والے ہیں، ان کے ہاتھوں سے قرآن شریف تین بچوں کو تقسیم کیا جائے گا. حاجی عباس سب کھڑے ہو جاؤ، اپنے مبارک ہاتھوں سے حافظ ہونے والے بچوں کو قرآن کی دولت سے مال مال عطا فرمائے. کیوں چاند میں کھوئے ہو الجھے ہو ستاروں میں آقا کو میرے ڈھونڈو قرآن کے پاروں میں آقا کو میرے ڈھونڈو الجھے ہو ستاروں میں آقا کو میرے ڈھونڈو قرآن کے پاروں میں ان کی تجلی ان چاند ستاروں میں ان کے پسینے کی خوشبو ہے بہاروں میں ان کے پسینے کی خوشبو ہے بہاروں میں ایک عاشق کبوتر جو بن کے گئے ہوتے ان گنبد خضرا کے پرکیف مناروں میں ایک عاشق کبوتر جو بن کے گئے ہوتے
فرصتی میر جو دیکھوں کوئی ہوئی ہے نظر طیبہ کے نظاروں میں رضوان جنت کو فرصت مل جو دیکھوں رے طیبہ کے نظاروں میں ماشاءاللہ ماشاءاللہ کیوں چاند میں کھوئے ہو الجھے ہو ستاروں میں کیوں چاند میں کھوئے ہو الجھے ہو ستاروں میں آقا کو میرے ڈھونڈو قرآن کے پاروں میں آقا کو میرے ڈھونڈو ماشاءاللہ دل باغ باغ کر دیا ماشاءاللہ مجموعے کو ہلا دیا ماشاءاللہ ظہیر بھائی انائی والوں کی طرف سے حافظ ہونے والے بچوں کو ایک ایک لفافہ دیا گیا ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کی اس کی جیب کے اندر خوب ترکتہ فرمائے نذیر بھائی تائی والے صورت رامپورہ میں رہتے ہیں شامی کو ایک کور دیا جاتا ہے فرضی عباس شیخ کٹارگام سامی کو ہدیہ دیا جاتا ہے ماشاءاللہ باوجود ہماری دعوت پر لبیک کہا اور تکلیف کو گوارا کرتے ہوئے اس سرزمین روپیل پر تشریف لائے اللہ پاک ان کے آنے کو قبول فرمائے اور ان کی نصیحتوں سے ہم تمام کو اور پوری امت کو ہدایت کا ذریعہ بنائے اور ہمارے حافظ یوسف صاحب کانگوئی والے منگیرا ان کا بھی بڑا شکر گزار ہوں کہ وہ بھی اپنی مشغولیوں کے باوجود ہماری دعوت پر لبیک کہتے ہوئے یہاں تشریف لائے اب بڑی خوشی اور مسرت ہو رہی ہے کہ ان کی زبان سے کچھ شاعرانہ الفاظ انشاءاللہ جو وہ پیش کریں گے وہ ہم سنیں گے تو حافظ یوسف صاحب سے میں درخواست کرتا ہوں کہ وہ آئے اور کچھ شاعرانہ انداز سے الفاظ پیش کریں احترام دینی بھائیوں دوستوں بزرگوں معزز علماء کرام اور دور دراز سے تشریف لائے ہوئے مہمان اعظام اس وقت ہم جمع ہوئے ہیں تکمیل حفظ کی سعادت سے بہراور ہونے والے طلباء کو مبارکباد دینے کے لیے یقیناً قابل مبارکباد ہے وہ سینے جن کا انتخاب اللہ رب العزت نے اپنی کتاب کی حفاظت کے لیے کیا ہے وہ بھی قابل مبارکباد ہیں ان کے والدین بھی قابل مبارکباد ہیں اور سب سے زیادہ قابل مبارکباد ان کے اساتذہ ہیں جنہوں نے رات دن محنت کر کے ان کو تیار کیا اپنے خون جگر کو پسینہ بنا کر بہایا نہ رات دیکھی نہ دن دیکھا سردی گرمی بارش اور پھر اس کے اوپر سے نادان بچوں کے نخرے وہ سب برداشت کر کے 3 سال 4 سال محنت کر کے ان کو اس قابل بنایا کہ آج ماشاءاللہ ان کے سروں پر صحرا بندھا ہوا ہے اور یہ اللہ کی کتاب کے حافظ ہوئے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے حفظ کو مبارک فرماوے اور قیامت کے دن قرآن کو ان کے حق میں ہمارے حق میں سفارشی بناوے اور اللہ تعالیٰ اس جلسے کو مدرسے کو دین دوگنی رات چگنی ترقی عطا فرماوے آج کے ہمارے خصوصی مہمان و مقرر جناب قاری اجاز صاحب دامت برکاتہم اسٹیج پر ہمارے مولانا رضوان صاحب تشریف فرما ہے
दावत बरकातहुम। इस मदरसे के हमारे मोहतमीम जनाब मौलाना यूनुस साहब दावत बरकातहुम आज की निज़ामत को बखूबी इंसाफ के साथ लोगों के सामने पेश करने वाले हमारे मौलाना अजीज साहब देवलवी और दीगर उलमा किराम जो यहाँ पर तशरीफ़ फरमा है। वक्त भी काफ़ी हो चुका है। मौलाना यूनुस साहब का भी हुक्म हुआ और फिर हज़रत का भी हुक्म हुआ। अब समझ में तो नहीं आता मैं क्या कहूँ। उन्होंने मुझे शायर के तौर पर यहाँ पेश कर दिया, कुछ बातें करूँगा इंशाअल्लाह। बच्चों ने जो प्रोग्राम पेश किया अल्हम्दुलिल्लाह दिल बाग बाग हुआ, बहुत खुशी हुई। इससे पहले भी रुपेल के जलसे में जब कारी रशीद साहब दावत बरकातुहुम तशरीफ़ लाए थे तो उस वक्त भी नाचिज़ को मौका मिला और मैंने उस वक्त भी कुछ बातें कही थी। अल्हम्दुलिल्लाह आज भी क्योंकि शेर व शायरी की बात कही तो एक दो शेर तो मुझे सुनाने होंगे। सबसे पहले थोड़ा सा महफिल में कहा आ जाए इसलिए एक शेर मैं कहना चाहता हूँ। वो इसलिए कहना चाहता हूँ कि जब मौलाना रिजवान साहब दावत बरकातुहुम तशरीफ़ ला रहे थे, जब स्टेज के ऊपर आए तो उनका मुबारक चेहरा देखकर मुझे बड़ी खुशी हुई, लेकिन इससे भी ज़्यादा जब उनकी लहराती हुई जुल्फ़ें देखी तो मुझे और भी बहुत खुशी हुई और थोड़ा रंजो गम भी हुआ। अब रंजो गम क्यों हुआ वो दो लफ्ज़ों में आपके सामने पेश करता हूँ। मुझे आपसे कुछ भी नहीं चाहिए। ये तो हजरत आए और मेरे जहन में बात आ गई तो इसी को पहले रख देता हूँ। मुझे आपसे कुछ भी नहीं चाहिए, सिर्फ इतना सा प्यार दे दो। मुझे आपसे कुछ भी नहीं चाहिए, सिर्फ इतना सा प्यार दे दो। आपके सर के ऊपर जो बाल है उसमें से कुछ मुझे उधार दे दो। माशाल्लाह माशाल्लाह, मजमों की हिला दिया माशाल्लाह। जुल्फों में रहते थे, क्या उनकी खूबसूरती क्या होगी। जुल्फ़े अतहर से जब चेहरा निकलता होगा भला फिर चांद को कोई कैसे तकता होगा। तो ये तो मेरे दोस्तों हाफिज हुए हैं कुछ लोग। उसके बाद इंशाअल्लाह हाफिज के बारे में एक दो शेर सुनाऊंगा। बातें बहुत कुछ कहनी है। मेरे आका के बारे में क्या बताऊं। मेरे सरकार जब किसी रास्ते से गुजरते होंगे, मेरे सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी नाम आए कम से कम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होंगे, एक एक कदम पर 100 चांद उतरते होंगे। तहजीब और तमद्दुन का करीना ही बहुत है। तहजीब और तमद्दुन का करीना ही बहुत है और हम मोमिनों के लिए तो मक्का मदीना ही बहुत है। माशाल्लाह माशाल्लाह, अल्लाह कबूल फरमाए। जाओ ले जाओ, मुझे नहीं चाहिए खुशबुओं का समुद्र। सुभान अल्लाह। मेरे नबी का पसीना ही बहुत है। अगर मिलने को रह जाए मुझको मदीना, अगर मिलने को मिल जाए मुझको मदीना तो 100 साल नहीं चाहिए, 1 महीना ही बहुत है। और जो सजा लेता है उसके 30 पारों को अपने सीने के अंदर ज़माने भर में लोग उसे हाफिज कुरान कहते हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह, अल्लाह कबूल फरमाए। ज़माने भर में लोग उसे हाफिज कुरान कहते हैं। माशाल्लाह। उस जमीन बबूल पैदा कर, वो कांटेदार दरख्त जिसे हम बावर कहते हैं, बावर, जिसमें 86 मक्की सूरतें हैं और 28 जो है मदनी सूरतें हैं। मदनी सूरतें थोड़ी बड़ी बड़ी होती है दोस्तों। पारायम में, सिर्फ पारायम में 36 सूरतें हैं जिनमें से सिर्फ 3 मदनी सूरतें हैं। एक तो सूरह बय्यिना है, लम युक़निल लज़ीना कफ़रू मिन अहलिल किताब वल मुशरिकीन मुनफ़क़ीन हत्ता तातियहुमुल बय्यिना। दूसरी सूरह ज़िलज़ाल है और तीसरी जो है सूरह नस्र है, इज़ा जा नस्रुल्लाह।
114 सूरत है, 540 रुकू है। कुरान के अंदर हुरूफ कितने हैं दोस्तों? ये हमारा हाफिज़ इसलिए मैं सुना रहा हूँ कि जब और सबसे ज्यादा जो हुरूफ आए हैं वो 92,200 ऐन है। ये कुरान की खुसूसियात है दोस्तों। 22 साल 5 महीने और 14 दिन में पूरा कुरान नाज़िल हुआ। अल्लाह ने ऐसे ज़हन पैदा किए, 2 साल में, 3 साल में, 1 साल में बच्चा हाफिज हो जाता है। अभी मालेगांव के अंदर एक बच्चा 96 दिन के अंदर हाफिज हुआ, 96 दिन के अंदर। ये खुसूसियात है दोस्तों, और हमें याद करना पड़ेगा ये सारी चीजें। सीना बसीना मेरे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान जो उतरा है 22 साल 5 महीने और 14 दिन में उतरा है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। आप लोग आज फेसबुक जानते हैं, हम व्हाट्सएप जानते हैं, हम यूट्यूब जानते हैं, सारी चीजें जानते हैं। नहीं जानते तो हमारा इस्लाम क्या है वो नहीं जानते। पूरी दुनिया में कुरान एक ऐसा मौजिज़ा है, 3 चीजें बता के जाऊंगा। उलमा बैठे, ज्यादा बात नहीं करूंगा, 3 चीजें लेकिन याद रखना। एक तो अल्लाह का नाम, दूसरा मोहम्मद रसूलुल्लाह का नाम, और तीसरा कुरान। जितना दुनिया में लिया जा रहा है कहीं भी नहीं। सुभान अल्लाह। हम अजान पढ़ते हैं रोजाना 5 वक्त की। अजान में अल्लाह के जो नाम है 11 मरतबा आए हुए। कभी हमने गौर नहीं किया आज तक। हम अजान सुनते हैं, कभी नहीं सोचा कि अल्लाह का नाम कितने मरतबा आया। मोहम्मद रसूलुल्लाह 2 मरतबा आता है। एक अजान में 2 मरतबा मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आता है। दिन में 5 मरतबा अजान होती है। सिर्फ हिंदुस्तान के अंदर 7 लाख मस्जिदें हैं। गूगल के सर्च के मुताबिक मैं बात कर रहा हूँ। 7 लाख हिंदुस्तान के अंदर मस्जिदें हैं। 7 लाख को 5 मरतबा गुना कीजिए तो 35 लाख होता है, और 35 लाख मरतबा अजान होती है। इसमें मोहम्मद रसूलुल्लाह का नाम 70 लाख मरतबा आता है, 70 लाख। सुभान अल्लाह। सोचो जरा, और अल्लाह का नाम तो 11 से गिन लीजिए, कैलकुलेटर फेल हो जाएगा। और यही नहीं, ये तो मैंने सिर्फ हिंदुस्तान की बात की है कि हिंदुस्तान के अंदर 7 लाख मस्जिदें हैं, इंडोनेशिया के अंदर 10 लाख मस्जिदें हैं, सऊदी अरब के अंदर 1,10,000 मस्जिदें हैं, मिस्र के अंदर 1,20,000 मस्जिदें हैं, तुर्की के अंदर 83,000 मस्जिदें हैं, जर्मनी के अंदर 2,800 मस्जिदें हैं, अमेरिका के अंदर 2,700 मस्जिदें हैं, रशिया के अंदर 7,000 मस्जिदें हैं, मलेशिया के अंदर 8,000 मस्जिदें हैं, चीन के अंदर जहां हम कहते हैं कि मस्जिदें बंद हो रही है 36,000 मस्जिदें हैं, मिस्र के अंदर 48,000 मस्जिदें हैं, माशाअल्लाह। ईरान के अंदर, इराक के अंदर 10,500 मस्जिदें हैं, और हर जगह का नाम अगर लिया जाता होगा तो कितना नाम होता होगा। पूरा दिन अल्लाह का नाम गुनता है, मेरे आका का नाम गुनता है, माशाअल्लाह। इस रमजान में मैंने सर्च किया तो वो पता चला कि 1,80,00,000 से ज्यादा हाफिजों ने कुरान सुनाया तरावी के अंदर। ये तो मस्जिद जो गिनी गई उसी के अंदर, बाकी तो कैसे कई लोग होते हैं वो तो घर में भी तरावी पढ़ते हैं, रूम में भी तरावी पढ़ते हैं, हर जगह पढ़ते हैं। 1,80,00,000 से भी ज्यादा हाफिजों ने इस साल रमजान में कुरान सुनाया। सारे मुल्कों की मस्जिद को गिन लीजिए आप। फेसबुक हम देखते हैं, हमें पता नहीं है सब। तो उन्होंने कहा कि भाई हमारे घर होते जाइए, वहाँ अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने बहुत सारा नाश्ता कराया। अल्लाह पाक उनके रोज़े में खूब बरकत नसीब फरमाए। आप हजरत को यूट्यूब के ऊपर चेक कर सकते हैं। मैं तो इतना कहूँगा कि जब याद हमारी आ जाए तो थोड़ा सा वक्त खर्च कर लेना। जब याद हमारी आ जाए तो थोड़ा सा वक्त खर्च कर लेना, और यूट्यूब के ऊपर मैं तुम्हें मिल जाऊंगा, गूगल पे हमें सर्च कर लेना। तो होते हैं बहुत कुछ। मैंने ये एक शेर हमें समझा किया है तुमने, ये कब ज़र्फ तालाब हो, एक शेर याद आ गया।
ہمیں سمجھا کیا ہے تم نے؟ ایک کم ظرف تالاب ہو، اگر ہم آواز دے دیں تو یہ سمندر، یہ بارش چھم چھم آئے. ہمیں سمجھا کیا ہے تم نے؟ ایک کم ظرف تالاب ہو کے راج میں اتنی مسجدیں نہیں بنی، تغلق کے راج میں اتنی نہیں بنی، کھلچی کے راج میں اتنی مسجدیں نہیں بنی. وہ بھلے بادشاہ ہوں گے، یہ بیتاج بادشاہ ہے، یہ بیتاج تاج بغیر کے بادشاہ ہے. ہم آپ کی زندگی کو ایک نیا انداز دیتے ہیں. تعارف تو ہم کرتے ہیں قطرے کا، لیکن تعارف تو ہم کرتے ہیں قطرے کا، لیکن ہم سمندر کو سمندر کی طرح آواز دیتے ہیں. سمندر کو ہم سمندر کی طرح آواز دیتے ہیں. ماشاءاللہ سبحان اللہ. اللہ تعالیٰ ان کی سننے درس کو رونق بخشا، بہتر ہے. اللہ تعالیٰ ان کے آنے کو قبول فرمائے. ایسی مجلس سے بہت کم. اور ان کا آپریشن بھی ہوا تھا، ان کے لیے بھی دعائیں، شفا کے لیے دعا فرمائے کہ اللہ ان کو شفائے کاملہ عاجلہ دائم مستمرہ عطا فرمائے. اور انہوں نے الحمدللہ بہت مدرسے میں بہت مدد فرمائی ہے، اور رمضان مبارک میں اور رمضان کے بعد یا رمضان سے پہلے بھی جن لوگوں نے مدرسے میں جس لائن سے بھی، چاہے اناج کی لائن سے یا مشورے کی لائن سے یا مالی مدد، جنہوں نے بھی جس لائن سے مدد کی ہے، ان تمام کا میں شکر گزار ہوں کہ ان کی مددوں کو اللہ پاک قبول فرمائے، اور ان کی روزیوں میں اللہ خوب برکت عطا فرمائے، اور ان کی مصیبتوں کو اللہ دور فرمائے، اور ان کی اولاد کو اللہ نیک اور صالح بنائے. اب میں ہمارے خصوصی مہمان حضرت مولانا قاری الیاس صاحب دامت برکاتہم عالیہ کو دعوت دیتا ہوں، وہ آئے اور مجلس کو اپنی نصیحتوں سے محظوظ فرمائے اور دعا پر اجلاس. عبده ورسوله قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن هذا القرآن يهدي للذي هي أقوم وقال الله تبارك وتعالى إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. درود شریف پڑھ لو. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. اسٹیج پر جلوہ افروز علماء کرام، حاضرین مجلس، عزیز دوست اور بزرگوں، پردے میں بیٹھ کر سننے والی عزیز بہنوں اور ماؤں، پانوں سے ہمیں بہت ساری نصیحتیں فرما دی. ان کے ساتھ ساتھ جو مغز و ماوا ہم کو ملنا چاہیے تھا، ہمارے اعلانسر صاحب سے ہم کو ماوا بھی ملتا رہا بیچ بیچ میں.
تو ہمارے الاؤنسر جو تھے الحمدللہ اچھا ہے. نصیحت کا کوئی موقع رہتا نہیں ہے، پھر بھی انشاءاللہ میں اپنی بات کو دعا کے ساتھ 12 بجے ختم کر دوں گا. کتنے بجے بولو دور سے؟ اپنے اپنے گھڑی میں دیکھ لو، ابھی 11:20 ہوئی ہے. انشاءاللہ 12 بجے دعا کے ساتھ اپنے مجلس کو اختتام تک پہنچا دیں گے، اور اس کے بعد انشاءاللہ ہمارے مولانا یونس صاحب بڑی ہیلپ کی ہے، مدد کی ہے، ان کا تعاون کیا ہے، تو ان کی طرف سے دعوت بھی ہے. تو یہ دعوت کو بھی انشاءاللہ قبول کر کے ہم کھا کر انشاءاللہ ایمان کو بھی تازہ کر کر در پر پہنچو. ઊંઘ આવતા આવતા 3 વાગી ગયા, 4 વાગે પાછો ઉઠી પડ્યો. તેમનો પાછો નીકળેલો છું, તમારા હંભે છું બેઠેલો, 1 કલાક ઉઠેલો છું ખાલી. તો મુખ્તસર વાત કરું, મદ્રેસાના હિટના મુતાબિક મદ્રેસા માટે જે મુફીદ વાતો હોય, અલ્લાહ મને બી ને આપ લોકોને બી અમલની તૌફીક નસીબ ફરમાવે. આ લચ્છેદાર તકરીર સાંભળવી હોય તો બપોરે મેં આરામ કરી લે, ફ્રેશ થઈ જવા, તો પછી કાંગોઈમાં આવી જજો. ઇન્શાઅલ્લાહ ત્યાં આપણે લચ્છેદાર તકરીર કરું, 1 કલાક ત્યાં આરામથી આપણે બયાન સાંભળવું. બોલો ઇન્શાઅલ્લાહ. ઇન્શાઅલ્લાહ. خیر عزیز و میرے پیارو، یہ جلسہ مجھے اور آپ کو کیا سبق دیتا ہے، مجھے اور آپ کو کیا میسیج پہنچاتا ہے؟ یہ جلسے جلوس اس لیے کرنے میں آتے ہیں کہ ہمارے اندر بیداری پیدا ہو جائے، ہمارے اندر جان پیدا ہو. کس چیز کی جان پیدا ہو؟ کہ بھائی ہم خود بھی علم سیکھے اور اپنی اولاد کو بھی علم سکھائے. اور ابھی کے زمانے میں جو فی الفور جو زمانہ چل رہا ہے، جو حالات میں ہم گزر رہے ہیں، اس میں ہمیں قرآن سے وابستگی بہت ضروری ہے، بہت ضروری ہے. اور علماء کی مجلسوں کو اٹینڈ کرنا، علماء کے ساتھ بیٹھنا، علماء کی مجلسوں کو انعقاد کرنا، اس کو بیانات کے ذریعے ہو، دعوت اور تبلیغ کے ذریعے ہو، جلسے جلوس کے ذریعے ہو، اس طرح ایمان کو تازہ کرنے کے لیے ایک ذریعہ بن جاتا ہے. اور قرآن میں بھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے ایمان والو تقوی اختیار کرو اور سچے لوگوں کی صحبت میں بیٹھو. قرآن کہہ رہا ہے، اللہ نے یہ نہیں کہا کہ برے لوگوں کے پاس بیٹھو، وقت کے محدثوں کے پاس اور اس کے پاس نے اس کے پاس. کہا کہ جو تقوی والے ہیں، جو اللہ والے ہیں، ان کے پاس جا کر بیٹھوں گے. اللہ کیا ملے گا؟ کہا اللہ والوں کے پاس بیٹھوں گے تو اللہ مل جائے گا. اللہ والوں کی مجلسوں میں بیٹھوں گے تو قرآن اور حدیث کا نور ملے گا. اس لیے اللہ تعالیٰ قرآن میں کہتے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین. اے لوگوں تقوی اختیار کرو اور سچے لوگوں کی صحبت میں بیٹھو. آج ہم نے علماء کی صحبتیں چھوڑ دی، وعظ و تقریر ہماری زندگیوں سے نکل گئی، قرآن اور حدیث کا ماحول ہماری زندگیوں سے نکل گیا، تو مسلمانوں ہمارے اندر جہالت آنے لگی، اللہ سے دور ہوتے چلے گئے، جس کی وجہ تو تمہیں روڈ کو آباد کرنے والا بنا دوں، پھر ریلیاں نکالو، پھر احتجاج کرو. اب یہ سب نہ کرنا ہو تو مسجدوں کو آباد کرو. اللہ کے ساتھ میں مکر چلنے پر آؤں گا تو سب کا مکر کیا ہو جائے گا؟ بولو بھائی، نیست و نابود ہو جائے گا. قرآن پاک میں اللہ نے ارشاد فرمایا، وَمَكَرُوا وَمَكَرَ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ. جب اللہ اپنا مکر چلے گا تو دنیا والوں کے مکر بولو بھائی کیا ہو جائیں گے؟ ہوا کی طرح اڑ جائیں گے، کچھ بھی نہیں ہوگا پھر. لیکن آج مسلمانوں حالات اس وجہ سے ہے کہ آج ہم نے اللہ لے کر آیا، إِنَّ هَذَا الْقُرْآنَ يَهْدِي لِلَّذِي هِيَ أَقْوَمُ.
یہ قرآن تمہارے لیے ہدایت لے کر آیا ہے، اب اس کو پڑھو، اپنی اولادوں کو پڑھاؤ اور اولادوں کو پڑھا کر مسلمانوں سیدھے راستے پر چلو۔ اس لیے تو اللہ تعالیٰ ہر نماز کی ہر رکعت میں ہمیں بار بار کہلواتا ہے اہدنا الصراط المستقیم، اے اللہ ہمیں سیدھا راستہ دکھا دے۔ کون سا راستہ؟ صراط الذین، ہمارے اللہ والے اور نبی نے یہ دعا سکھائی کہ اللہ سے یہ دعا کرو اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین وحسن اولئک رفیقا۔ کہ اللہ کون سا راستہ؟ کہ تیرے صدیقین والا، نبیوں والا، تیرے سچے بندوں والا راستہ اللہ ہمیں بھی عطا کر دے، بولو انشاءاللہ۔ تو عزیزوں میرے پیاروں، جب تک اس قرآن سے ہم لگیں گے نہیں، جب تک اس قرآن سے ہماری وابستگی نہیں ہوگی، جب تک ہم اس قرآن کو ہمارے سینے کے ساتھ نہیں لگائیں گے، وہاں تک ہمیں سیدھا راستہ بولو دور سے نہیں مل سکتا۔ ہم نے قرآن کو کیوں رکھا ہے کہ بھائی چلو کوئی شاپ نہیں چالو ہو جائے تو اس کے اگڈھن کے لیے پل لو، کوئی مر جائے تو اس کے قرآن ختم کروا لو۔ ارے بھائی قرآن اگڈھن کے لیے، افتتاح کے لیے، مرنے والوں کے لیے نہیں اترا ہے، قرآن تو زندہ لوگوں کے لیے اترا ہے، زندہ لوگوں کے لیے اترا ہے۔ جب قرآن کو اللہ والوں کی صحبت میں بیٹھ کر سنو گے، سمجھو گے کہ اللہ ہمیں قرآن میں کیا کہنا چاہتا ہے، اللہ ہمیں یہ کتاب دے کر کیا ہم سے چاہتا ہے، جب تک یہ قرآن کو سمجھیں گے نہیں تو مسلمانوں ہم اللہ والے راستوں پر کیسے چلیں گے؟ اس لیے یہ جو بچے حافظ قرآن ہوئے ہماری نظروں میں معمولی چیز ہے، مول صاحب حافظ تھے یہ کئی نہیں، لیکن یاد رکھو یہ حافظ قرآن کی دولت اللہ جسے چاہتا ہے اسے ہی دیتا ہے۔ جیسے کعبۃ اللہ، یہ دونوں حرمین شریفین ایک ایسی جگہ ہے، پوری دنیا میں آپ ویزا لگا کر ٹکٹ لے کر فلائٹ میں بیٹھ سکتے ہو، لیکن مکہ اور مدینہ جب تک اللہ کی طرف سے لبیک نہ پکاری جائے وہاں تک بولو وہاں کی حاضری نصیب نہیں ہے۔ میرا پیسہ مجھے وہاں تک نہیں لے جاتا، میرے اسباب مجھے وہاں تک نہیں لے جاتے، میری کانٹیکٹ مجھے وہاں تک نہیں لے جاتے جب تک میری لبیک نہ پکاری جائے۔ دونوں حرمین شریفین ایک ایسی جگہ ہے وہاں کسی کی مالداری لے نہیں جاتی اور کسی کی غریبی بولو دور سے رکتی نہیں، روکتی اسے۔ جب اس کی لبیک پکاری جاتی ہے اللہ اس کے لیے ایسا انتظام کر دیتا ہے کہ اس نے وہم اور گمان میں بھی نہیں، اس نے سوچا بھی نہیں ہوگا کہ میں عمرے میں چلا جاؤں گا، میں حج کے لیے چلا جاؤں گا، اور وہ عافیت کے ساتھ حج کر کر اپنا ایک پیسہ بھی جیب کا خرچ نہیں کرتا، وہ عافیت کے ساتھ دونوں حرمین شریفین کی حاضری نصیب کر کر آ جاتا ہے۔ اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس کو کعبۃ اللہ کی حاضری نصیب ہو جائے اور کعبۃ اللہ پر جب پہلی نظر پڑتی ہے اور جو بندہ پیٹ بھر کر جو دعائیں مانگتا ہے اللہ اس کی دعاؤں کو قبول کر لیتا ہے۔ اور اللہ کے رسول نے وعید بھی سنائی جس پر حج فرض ہو گیا اور سستی کرتا رہو، سستی کرتا رہو، سستی کرتا رہا ہو اور اسی حالت میں اس کی موت آ جائے، اسی حالت میں اس کی موت آ جائے تو اللہ کے رسول نے فرمایا، ابن ماجہ کی روایت ہے، وہ یہودی ہو کر مرے یا نصرانی ہو کر مرے مجھے اس کی کوئی پرواہ نہیں۔ کتنی سخت وعید ہے۔ اللہ نے مال و دولت دیا ہو، اسباب دیے ہو تو اللہ سے مانگنا بھی چاہیے۔ اس لیے تو اپنے بزرگان دین فرماتے ہیں کہ اذان کے بعد
दुरूद शरीफ पढ़ो और दुरूद शरीफ पढ़ने के बाद एक मरतबा कहो लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक इन्नल हम्द वन निअमत लक वल मुल्क ला शरीक लक। ये पढ़ो और फिर कहो अल्लाहुम्मा रब्ब हाज़िहि दावति ताम्मा वस्सलाति क़ाइमा आति मुहम्मदन अल वसीलत वल फज़ीला वबअथहु मक़ामन महमूदन अल्लज़ी वअदता इन्नका ला तुख़लिफ़ुल मिआद। ये जिंदगी के अंदर ये अमल शुरू कर दो। अल्लाह तुम्हें अल्लाह के घर के लिए ऐसे असबाब पैदा करेगा कि तुम्हें वहम और गुमान भी मिलेगा। ये मेरे खुद का अमल है। मैं खुद 5 मरतबा जाके आया बगैर पैसों के। गुज़िश्ता साल हज 15 दिन पहले हज के लिए चला गया। यही अमल की वजह से। तो अजीजों मेरे प्यारो, वहां किसी की मालदारी ले नहीं जाती और किसी की गरीबी रोकती नहीं। आया अर्रहमान अल्लमल कुरआन खलक़ल इंसान अल्लमहुल बयान। ये 4 आयत, इसे 4 आयत सुन लो फिर बात खत्म। अल्लाह ताला फरमाता है मैं मेरे बंदों पर रहमान हूँ, रहीम हूँ, करीम हूँ, बड़ा मेहरबान हूँ। जैसे एक माँ, उसको समझाने के लिए कहूँ, एक माँ अपने बच्चे से प्यार करती है, मोहब्बत करती है तो उसको अपने छाती के साथ लगाती है, उसकी पेशानी को चूमती है, उसके गालों को चूमती है। बनाया तूने, हमारा नाम लिया कि इंसानों तुम्हें बनाया, तो कहा इंसान को कहा तुझे बनाया तो मैंने 4 कसमें खाई। कितनी कसम खाई? मैंने 4 कसम खाई। वत्तीनी वज़्ज़ैतूनी वतूर सीनीन वहादल दीन। अल्लाह ने इंसान को बनाकर कितनी कसम खाई? 4 कसम खाई कि तू बड़ा अशरफुल मखलूकात है। ये जितनी मखलूकात है किसकी खिदमत के लिए पैदा की है? हजरत इंसान के लिए। अब अल्लाह ताला ने इंसान तो बना दिया कि अल्लाह इंसान तो बनाया, तो अब इंसान बनाया तो अब अल्लाह ताला आगे फरमाता है खलक़ल इंसान अल्लमहुल बयान, कि तुझे बोलते सिखाया मैंने। हम कहेंगे अल्लाह दूसरी मखलूकात भी तो बोलती है, दूसरी मखलूकात तुझे पैदा किया और कसम खाई और खाने के बाद अल्लाह ताला ने फरमाया तुझे बोलते भी सिखाया। आवाज निकालता है, लेकिन इंसान को अल्लाह ताला ने ये दौलत दी है कि तू क्या देख बोलता है, बोलो भाई, ज़बान को बोलने की ताकत दी है। अब और चौथी बात कि अल्लाह ने तुम्हें बोलता बनाया, तुम्हें बोल दिया, तुम्हें बोलने वाला बनाया। अब देखो बोलने की भी। अब अगर कोई बंदा ये कह दे कि ना मैं मसलो तो हूँ करे, बोलो भाई अल्लाह मौसम तो इलम वेचे, अल्लाह भाई वेचता नहीं, ये तो इन्हें दिमाग ત્યાં ખાય, ત્યાં દિમાગનો જોર લગાવે, રાતને ઉઠીને માની બોલો ભાઈ हमारी નજરમાં વેલ્યુ નથી। चाहे તમારા દિમાગના અંદર, તમારા દિલના અંદર ઉલમાની વેલ્યુ નહીં હોય, लेकिन અલ્લાહના નજદીક બહુ વેલ્યુ છે, બહુ વેલ્યુ છે। बताऊं कुरान की तुमने कि आज हम लोग समझते हैं ये बच्चे मासूम बच्चे हाफिज कुरान हो गए, वो सब कुरान हाफिज हो गए, लेकिन कुरान यूं कहता है कि ये बच्चे हाफिज कुरान हुए हैं, उनकी बुलंदी और उनकी ऊंचाई इतनी है जितना ये आसमान भी इतना ऊंचा नहीं है। कुरान कह रहा है ये आसमान की ऊंचाई और बुलंदी इतनी नहीं है जितना एक हाफिज कुरान की ऊंचाई है। ये जमीन में इतनी वुसात भी नहीं है जितना एक कुरान पाक के बच्चे के सीने में अल्लाह ताला ने बोलो वो वुसात रखी हुई है। कुरान पाक में अल्लाह ने इरशाद फरमाया इन्ना अरदनल अमानता अला समावाति वल अर्दि वल जिबाल فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا। जब ये कुरान का अमानत अल्लाह ने आसमान को सौंपने का इरादा किया तो आसमान भी ठठरने लगा, कांपने लगा। जमीन को कहा तो जमीन भी कांपने लगी,
پہاڑ کو کہا تو پہاڑ بھی لرزنے لگے. لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. اگر یہ قرآن اللہ پہاڑوں پر نازل فرماتا تو یہ پہاڑ اللہ کی خوف سے دب جاتے اور ریزہ ریزہ ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتے. آسمان کو کہا کہ یہ قرآن کی دولت کو سنبھال لے. آسمان نے کیا کہا بولو بھائی کہ نہ اللہ اب اس تمہارا پہنے نہیں رہی. زمین کو کہا, زمین نے بھی بولو بھائی نہ کہہ دیا. پہاڑوں کو کہا, پہاڑوں نے بھی منع کیا. جب حضرت انسان کو کہا کہ یہ قرآن کی دولت لے لے تو وہ بولو بھائی خوشی خوشی, جیسے یہ 8 سال کا بچہ, 10 سال کا بچہ, جیسے ہی پہلا قرآن اترا اللہ تعالیٰ نے فرمایا اقرأ بسم ربک الذی خلق خلق الانسان. جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم غار ہیرا میں تھے اور جبرائیل پہلی مرتبہ آئے اور کہا پڑھو, کہا میں قاری نہیں ہوں, میں پڑھا ہوا نہیں ہوں. تو پھر اللہ کے رسول کو دبوچا, معانقہ کیا 3 مرتبہ. تو جبرائیل کے سینے میں سے نور کس کی طرف منتقل ہوا؟ جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی طرف منتقل ہوا. پھر کہا اقرأ بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرأ وربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم. انسان کچھ نہیں جانتا تھا, لیکن جب ہم نے اس کو علم دیا, قرآن دیا, تو جب قرآن آیا تو وہ حافظ قرآن بن گیا. اب قرآن کو سمجھا تو وہ عالم بن گیا, اور قرآن کو سمجھ کر اور حدیثوں کو سمجھ کر اس میں سے مسائل نکالے تو وہ عالم دین بنا. اب اس میں سے فتوے نکالے تو فتویٰ دار مفتی بن گیا, اور جب قرآن کو اچھی طرح پڑھنے والا بن گیا تو وہ کیا بن گیا؟ قاری بن گیا. تو عزیزوں میرے پیاروں, بات تو بہت ساری ہے, واقعات بہت سارے ذہن میں آ رہے ہیں, لیکن وقت ساتھ نہیں دیتا. آج سب نیت کرو کہ انشاءاللہ ہم قرآن سے پیار کرنے والے بنیں گے. بولو انشاءاللہ. آج ہم لوگ ایک قرآن کی ایک آیت اور بتلا دیتا ہوں. آج ہم لوگ جتنی فیسلٹیوں کے زمانے میں آئے, ہم اتنی ہی بیماریوں میں بولو بھائی گرتے چلے گئے. آج ہر اکثر نوجوان, بوڑھا, بچہ, ہر انسان بیمار چل رہا ہے. بھائی ٹنک ہوں تھئی کہ مول صاحب ہجو تو ماری 30 વર્ષની ઉંમર છે પણ મને સુગર થઈ ગઈ, પ્રેશરની બીમારી. اور ایک بیماری عام ہے جس کا نام ہے کینسر. اللہ ہماری اور پوری امت کی حفاظت فرماوے. اور اللہ نے اس کو بیماری جس کو دی ہے اللہ اس کو مکمل شفاء کاملہ عاجلہ مستمرہ نصیب فرماوے. آمین. اللہ تعالیٰ نے فرمایا تمہیں ان بیماریوں سے بچنا ہے اور دنیا کے جھمیلوں سے بچنا ہے. تو کہا قرآن نے وَيُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ. سبحان اللہ. کہا قرآن کو پڑھا کرو, قرآن تمہارے لیے کیا ہے؟ بولو زور سے, شفا ہے. ہمارے بوڑھے کو دیکھو جو 70 سال کے ہو گئے, جو 80 سال کے ہو گئے, آج ان کی طبیعت اور ان کی ہیڈ الحمدللہ ماشاءاللہ ہے. پوچھو ان کا راز کیا ہے؟ کہا جب بھی ہم فجر کی نماز پڑھ کر آتے ہیں, گھر میں آتے ہیں تو سب سے پہلے چائے نہیں پیتے, ہم سورہ یاسین کی تلاوت کرتے ہیں. سبحان اللہ. سورہ یاسین کی تلاوت. اور آج کے نوجوان جو لیٹسٹ زمانے میں آئے اور کہتے ہیں مول صاحب قرآن نہیں, پہلا تو ہوں جو ہے میں نے موبائل جو ہے, અને મોબાઈલમાં જોવે કેટલા વાગ્યા, ઓહો 11 વાગી ગયા તો નવાબ સાહેબ ઉઠે તેરે. કેટલા વાગે નવાબ સાહેબ કેટલા વાગે ઉઠે? 11 વાગે ઉઠે. પછી કે ફજરની નમાઝ, ઓ મોસા ફજરની નમાઝ તો આપણે ફેશનથી નથી પઢતા. હું કે ફેશનથી? मैं मिशकात की एक हदीस हम रहा हूँ, जो आदमी फजर की नमाज नहीं पढ़ता है शैतान उस वक्त उसके पास आता है और उसके पास आकर उसके पांव दबाता है. ये पांव
اس لیے آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب فجر کی اذان ہوتی ہے نا، اس وقت بڑی میٹھی میٹھی نیند آتی ہے. اس وقت شیطان آتا ہے اور ہمارے پاؤں دباتا ہے اور لوڑیاں گاتا ہے، جیسے ماں اپنے بچے کو سلاتی ہے، کہتے بیٹا ہوئی جا اللہ اللہ اللہ. لیکن آج شیطان اپنا پہیں آوے اپنا پگ دباوے کہ نم نم علیک لیل طویل، نم نم علیک لیل طویل، سو جا بھی رات بہت لمبی ہے. اور جیسے ہی فجر کی نماز ختم ہوتی ہے اور سورج کی کرنیں نکل آتی ہے، وہی شیطان تمہارے سر کے پاس آتا ہے اور تمہارے کان میں پیشاب کرتا ہے. ان الشیطان یبول فی فی. سب تمہیں تو حدیث میں આવું કીધું અલ્લાહ નબી ને તમે બયાન તો કર્યું, પણ કોઈ દિવસ સ્વાદ તો આવતો નહીં, ટેસ્ટ તો આવતો નહીં. એને બી સમજાવી દેમ તમને દેશી ભાષામાં કે જે માણસ નમાઝી હોય ને જે માણસ બેનમાઝી હોય, એમાં જમીન और આસમાનનો બોલો ભાઈ શું હોય? ફરક હોય. જેવી રીતના કોઈ માણસ 5 વખત તો નમાઝી હોય, એની કોઈ એક નમાઝ ફજરની કઝા થઈ જાય તો એ આખો દિવસ એનો કેવો જાય? બેચેન. મતલબ મારી નમાઝ જતી રહે, આજે મારી નમાઝ જતી રહે. એક માણસ એવો છે કે 11 વાગે ઉઠે ને પછી હું કે હજુ તો 11 જ વાગ્યા. તો મંડે ઇન્સાનમાં ફરક છે કે નહીં ફરક છે? હજુ દેશી ભાષામાં સમજાવું. તમારા નવસારી ખબર નહીં હું પાસે પડે, તમારા માર્કેટ હું પાસે પડે? અનાવલ માર્કેટમાં જાઓ તો ત્યાં મચ્છી બાજાર હોય છે કે મચ્છી ખાઓ કે નથી ખાતા? ખાલી કેરીઓ જ ખાયા કરો. બોલો नहीं भाई मच्छी खाओ कि नहीं खाओ? तब मच्छी बाजार में चले जाओ तो वहाँ मच्छी बेचने के लिए हम वहाँ बैठते हैं. बाज लोग वहाँ बैठते, हमारे भाई मच्छी, झींगे, लेवटे ये सब बेचते हैं. और एक बंदा है मच्छी को लेने के लिए जाता है, लेकिन नाक में क्या रखता है? बोलो भाई. रुमाल रखता है, यूं हाथ रखता है. बोला केम? और सब बो बदबू आवे यार, મને વોમિટ થઈ જાય. બોલે क्यों? यार मौसम बो દિવસ પછી આવ્યો ને એટલે મને એની બદબૂથી શું થાય? મારો જીવ ઉપતાય, जीव घबराए. अब एक बंदा वो है जो कभी कभी बाजार में मच्छी मार्केट में जाता है, नाक में रुमाल रखता है, अपने हाथ को नाक पे रखता है और उस बदबू से बचना चाहता है. और एक बंदा है वहां टांटिए पे टांटिया चढ़ाकर बोलो भाई मच्छी को बेचता है, कुछ भी होता है उसमें. इसी तरह नमाजी और बेनमाजी में फर्क है. अब नमाज छोड़ते रहेंगे, शैतान इधर कान में पेशाब करता रहेगा. एक वक्त आएगा दिल पर भी कोई असर नहीं होगा, कान से कुरान सुनोगे कोई असर नहीं होगा, अल्लाह की कुदरत को आंखों से देखोगे लेकिन कोई असर नहीं होगा. तो समझ जाओ ये अल्लाह की तरफ से बोलो भाई बहुत बड़ा अजाब है. कुरान में ये बात मैं पढ़कर दिखाता हूँ आपको. कुरान पाक में अल्लाह ने इरशाद फरमाया, खतम अल्लाहु अला कुलूबिहिम व अला समइहिम व अला अबसारिहिम गिशावा. तुम्हारे दिलों पर मोहर मार दी जाएगी, तुम्हारे कानों पर मोहर मार दी जाएगी, तुम्हारे आंखों पर मोहर मार दी जाएगी. फिर अल्लाह ताला ने बात खत्म नहीं की, आगे फरमाया तुम उसी गुनाहों पर अड़े रहोगे, उसी गुनाहों को करते रहोगे और दिल की जमीन को गुनाह करते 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 सियाह कर चुके होंगे. तो फरमाया आगे अल्लाह ने वलहुम अज़ाबुन अज़ीम, ये भी बहुत बड़ा अजाब है मेरा तुम पर. तो अजीजों मेरे प्यारो, कुरान पढ़ना है और अपने औलादों को कुरान पढ़ाना है. बोलो नियत करो इंशाअल्लाह. और हमारी जिंदगियों में मुसलमानों 5 वक्त की नमाज अपने औकात में पढ़ना है. बोलो इंशाअल्लाह. हाँ, बीमारी के आलम में भी नमाज को छोड़ने का हुक्म नहीं है. कोई हालत सफर में चले जाओ, कहा कि 4 की जगह 2 पढ़ो, कसर करो, लेकिन नमाज को छोड़ने का हुक्म नहीं. अरे सख्त बीमार हो, आप खड़े नहीं हो सकते हो तो बैठ कर नमाज पढ़ो, बैठ कर नमाज नहीं पढ़ सकते हो तो सोते सोते नमाज पढ़ो, सोते सोते भी नमाज नहीं पढ़ सकते हो तो आंख के इशारों से भी नमाज पढ़ो, लेकिन नमाज छोड़ने का हुक्म नहीं है.
باقی باتیں انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی تو تفصیلی باتیں کریں گے. اللہ تعالیٰ ہر مدرسے کو اللہ رات چگنی دین چگنی اللہ ترقیوں سے نوازے, اللہ نظر بد سے حفاظت فرماوے. ان بس یہاں کے اساتذہ حضرت مولانا یونس صاحب جو محنت کر رہے ہیں, اللہ ان کی محنتوں کو قبول فرماوے. یہ تمہارا سب کا ساتھ, سب کا وکاس اور سب کا وشواس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے یہ چھوٹے سے گاؤں میں بولو بھائی اتنا بڑا ادارہ شروع کیا ہے. اللہ اس کو قائم اور دائم رکھے, بولو آمین. اور ہمیں جب سے ہم کو پتا چلا کہ بھائی یہاں مدرسہ ہے, یہاں یتیم بچے پڑھتے ہیں, یہاں غریب بچے پڑھتے ہیں, تو مسلمانوں اپنا مال, اپنا صدقہ, اپنی زکوٰۃ کو ان بچوں تک پہنچاؤ کہ یہ بچے قرآن پڑھیں گے, اس کا ثواب تم کو بھی بولو زور سے ملتا رہے گا. تو مسلمانوں یہ جلسہ تھا اور ان معصوم بچوں نے بہت ساری باتیں ہمیں سنائی. اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرماوے. اور ہمارے یہ الاؤنسر صاحب ہے, اس کو برابر حفاظت کے ساتھ رکھنا. الاؤنسر میں ہمارا مائنڈ فریش ہو جاتا ہے. تو یہ ہمارے الاؤنسر صاحب نے بھی بہت اچھا الاؤنسر کیا, ان کی بھی مبارکبادی دیتا ہوں. ہمارے حافظ اشرف صاحب ہے, ہمارے یہ ماما سسرا ہوتے ہیں, یہ حافظ یوسف علی صاحب ہے, مولانا یونس صاحب ہے, مفتی رضوان صاحب ہے, ہمارے عباس بھائی کانٹریکٹر امریکہ والے. یہ تمام مہمان جتنے بھی اڑوس پڑوس گاؤں سے آئے ہیں, میں تمام کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اور آپ کی آمد کا اللہ تعالیٰ قبول فرماوے, امت کا ہدایت کا ذریعہ بناوے. اللہ ہمارا اس جمع ہونا اور اتنی گرمی میں بیٹھ کر اللہ کے کلام کو سننا, یہ قربانی کے ذریعے اللہ ہمارے تمام مرحومین کی مغفرت فرمائے, نجات کا ذریعہ بنا دے. اور اللہ اس پروگرام کا ثواب ہمارے آقا محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات کو اور آل رسول کو اور تمام صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کو, تمام صحابیات کو اور تمام ہمارے اساتذاؤں کو اور تمام مرحومین کو اس کا ثواب پہنچا کر ان کی روحوں کو خوش فرماوے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. اب صرف 5 منٹ باقی ہے, صرف 5 منٹ دعا. نعوذ بک من جہد البلاء ودرد من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك, اللهم إني أعوذ بك من خزي الدنيا والآخرة. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اے اللہ ہم سب کے گناہوں کو تو معاف فرما دے, ہمارے خطاؤں کو درگزر فرما. اے اللہ ہم بڑے گنہگار ہیں, بڑے خطا کار ہیں, بڑے مجرم ہیں, آپ کے بارگاہ میں بہت بڑے پاپی ہیں. اے اللہ اپنے فضل و کرم سے ہم سب کے گناہوں کو تو معاف فرما دیجئے. یا اللہ اس مدرسے کو یا اللہ ترقیوں سے نواز دے, حاسدوں کی حسد سے, بری نظر والوں کی بری نظر سے اللہ ان کی حفاظت فرما دے. اللہ ان اساتذاؤں کو, ان طلباؤں کو, ان مدرسین کو تو قبول اور مقبول فرما لیجئے, ان کی خدمات کو قبول فرما لے. اللہ ان گاؤں والوں کو قبول فرما لے. اڑوس پڑوس کے جتنے بھی گاؤں والے اس مدرسے پر یا اللہ نظر کرم کرتے ہیں, اللہ ان کی روزیوں میں خوب برکتیں عطا فرما دے. اللہ ان کو عافیت, چین, سکون, اطمینان والی روزی عطا فرما دے. اللہ تیرے راستے میں ہمیں دینے والا بنا دے, تیرے راستے میں خرچ کرنے والا بنا دے. اے اللہ تیرے خزانے میں ہمارے بینک بیلنس کو جمع کرنے والا بنا دیجئے. اے اللہ یہاں بڑا مجمع اے اللہ تیرے اور تیرے نبی کا کلام سننے کے لیے جمع بیٹھا, اور سب نے قرآن اور حدیث کی محبت میں بیٹھے رہے اور گرمی کو برداشت کیا ہے. اے اللہ اس گرمی کی برداشت کی وجہ سے اللہ ہمیں جہنم کی گرمیوں سے ہماری حفاظت فرما. اللہ ہمارے مرحومین کی بال بال مغفرت فرما, ان کے درجات کو بلند فرما. ہمارے جتنے بھی اساتذہ آپ کی ملاقات کو آ گئے ان کی بال بال مغفرت فرما دے, ان کے درجات کو بلند فرما دے, ان کی قبروں میں راحت عطا فرما دے. یا اللہ ہمارے ماں باپ کی بھی تو مغفرت فرما دے. یا اللہ اس ناچز کی ماں آپ کی ملاقات کو آ چکی ہے, یا اللہ ان کی قبروں کو نور سے منور فرما دے. یا اللہ انہوں نے ہمیں انگلیاں پکڑ پکڑ کر مدرسے بھیج
بھیجا، اسکول بھیجا، دنیا و آخرت کی دونوں تعلیم دی، اے اللہ ان کے لیے ہمیں آخرت کا ذخیرہ بنا دیجئے، اے اللہ ہمیں دنیا و آخرت کا ذخیرہ بنا دیجئے، اے اللہ جن بچے تعلیم حاصل کر رہے ہیں اور جو لوگ ان پر محنتیں کر رہے ہیں، اللہ ان کے لیے بھی آخرت کا ذخیرہ ان کو بنا دیجئے، اے اللہ ہمیں تیرے راستے میں دینے والا بنا دیجئے۔ اللہ اس مجمع میں کتنے لوگ ایسے بیٹھے ہیں، اللہ کتنے کے ماں باپ آپ کے پاس آ گئے ہوں گے، کسی کا باپ آپ کے پاس آ گیا، کسی کی ماں آپ کے پاس آ گئی، کون ایسا ہے جس کو اپنے ماں باپ یاد نہیں آتے ہیں؟ اللہ تمام کی ماں باپ کی تو مغفرت فرما دیجئے، ان کے درجات کو بلند فرما دیجئے، ان کے قبروں کو اللہ نور سے منور فرما دیجئے۔ اے اللہ اس مجلس کو جمانے میں اور اس جلسے کو سجانے میں جن لوگوں نے جو محنتیں کی، وقت کی قربانی دی ہو، مال کی قربانی دی ہو، چاہے جس چیز کی بھی قربانی دی ہو، اللہ ان کی قبول فرما لیجئے، اس کا دنیا و آخرت میں بہتر بدلہ نصیب فرما دیجئے۔ یا اللہ اس مجلس میں جتنے لوگ باہر سے آئے ہیں، اللہ ان کا آنا قبول فرما لے۔ حافظ ارشد صاحب جو افریقہ سے آئے ہیں، اے اللہ حافظ حاجی عباس صاحب جو امریکہ سے آئے ہیں، ہمارے حافظ اشرف صاحب جو کنکوٹر سے آئے ہیں، حافظ یوسف علی صاحب جو کانگوئی سے آئے ہیں، اور بہت سارے اڑوس پڑوس کے علماء بھی یہاں آئے ہیں، اور یا اللہ اڑوس پڑوس گاؤں کے مجھے تو نام بھی یاد نہیں ہے، آپ بخوبی جانتے ہیں، یا اللہ جو مجمع اڑوس پڑوس گاؤں سے آیا ہے، اللہ تمام کا آنا قبول فرما دے، امت کی ہدایت کا ذریعہ بنا دے، اللہ امت کی ہدایت کا ذریعہ بنا دے۔ ہماری ماں بہنیں بھی یا اللہ بڑی دیر تک تیرے نبی کا کلام سنتی رہی، اللہ ان کا بھی بیٹھنا قبول فرما دے، اللہ ان کی اولادوں کو ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے، اللہ ان کی اولادوں کو حافظ قرآن، عالم دین اور دین کا داعی بنا دے، دین کا شہدائی بنا دیجئے۔ اے اللہ ہم سب کے یہاں بیٹھنا قبول فرما لے، نجات کا ذریعہ بنا دے، ہماری دعاؤں کو تیرے پاک ناموں کی طفیل اور تیرے لاڈلے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صدقے طفیل میں قبول فرما، وصلی اللہ علی حبیبہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ جو بچے